كتاب المنشأ واقع أفريقيا يتمنى لكن تي أتمنى بشو اسم مهاجين زي أزمة آسان كاش وراك شيء يتكلم لك زي أس أردا ورش شورا ور لرقة أفوز يعني إمسان عمر إمس لرقة سان عمر شورا وريش إمسات يلرقة شورا ورقو إما جاء إمسان جنم دينوس يعني بردو إمسان دوس ور إما بني ماج جفت بس إموجي سأل من شوريان إسكن جفت شديوان إسكن دي بردو شبنان تسكن دي ميون بردو جبنان وفرمان إماج دو بس إمسات أردا وبرقشة تمسات بنا بجون زجمي بتمسات جفت تمسات دي مجب بردو سبت فران أچانك أنتو يلرقة بيمار ور يلرقة نيو خسبتال إمسات زي حوسبتال نيوك فرمان إمسات زن داكترو تھوڑا علاج كور تنبت ون داكترو زي إمس يروز يلرقة من باس دون ريتن زند دوه يريد علاو هكني زند روزت دوك دي كاز كي إمسن يس دلس شه زادة أخ يعني سراخ أخ شه إمسن يس دلس ور فرمان دوك دي هك بس دون ريتن زند روزت اور تم پت امس علاج گسان زوری گسان اور دوی وہر بعد یہ گھر یوان لڑکا لیکن علاج کرت امس اصل علاج کرم اور امسا جی دوی وہر بعد گھر یوان امس جی موج اصل گزریمت اور امسا جی اردا وہر اصل گومت اور امس ام ماج اصل تم سات امسا جی شورا وہر اس ام ماج ام سات ام گفٹ من جاو تم د پیاس چت ہائب المار من گفٹ اور فرمان امسا جی اردا وہر گو یاو گھر یہ کھلا مسا المار تس من وشن گفٹ اور تب گفٹس من آسان پرزی آخ اور تس آسان لیکن یہ ہوئی یہ میانی گبر یم سات سے ونی آوت میں گفٹ من جاوت سے میں تم سات اور پتو بھی میں یم سات سے اردہ اور گئی سر چیدی میں بھی تم سات گفٹ آخ چیدی میں بھی تم سات گفٹ آخ ممکن چھ سے جب ہوئی کیا گفٹ تو تھی میں یم سات سے بیمار بھی وقت پتنے وقت سے ہسپتال اور تم سات دوک ڈاکٹر روزے امسین اس دلہ چھ سراخ امسین اس دلہ چھ زیادہ یہ ہک نمائن دوئی رہ تو علاو زندہ روزے لیکن مے گو نہ یہ برداشت کیا مے تو بکر پنن مرن برداشت لیکن پنس نیچے سن مرن کرنے برداشت اور تم پتہ دیتی چھ مے پنن دل اور اسی میون دل چھ یہ لوگ ہی بچے اور بگزریس اور چروزک زندہ آوئی موجود تھی یہ دل سنبھلت ہاں میں نے عزیزو یہ اس ماج ہنس شفقت عظمت ماج کور پنن مرن مٹن برداشت لیکن گبر سن دیمس نیچے سن مرن کرن برداشت لیکن آج چھ سوچن سانن ماجن کس بے قدری چھ ون کرن اگر اس وچھو یہ موج کزا بڑبار نعمت چھے اس اللہ رب العزتن اکس انسان اس جسمت چھے یہ چھے واریہ عظیم نعمت اس لئے ان اس ماج ہن قدر اسو کرن والدین ہن قدر اسو کرن ہمیں پنن ماج ہن قدر اسو کرن اور انہز قدر چھتا ہم پت یون انسا جنیم یم دنیا گسان چھے اس لئے ان اس موج موج زندہ چھے ان اس والدین زندہ چھے ان قدر کرن اور ان اس ہم دنیا گمت چھے اللہ رب العزت اس اسو تہنے قدر دعائی مغفرت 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 مغ